الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلاه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قال الله عز وجل: ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين. سورة زخرف کی یہ وہ آیت ہے جس میں زخرف کا لفظ استعمال ہوا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اگر اس بات کا خطرہ نہ ہوتا کہ ساری دنیا ہی کافر ہو جائے گی تو ہم کافر کو اتنا مال دیتے کہ اس کے گھر اس کے محلات سونے اور چاندی کے ہوتے، شٹرنگ کر کے سیمنٹ نہیں بلکہ سونا پگھلا کر ڈالتا. لیکن اس سے یہ خطرہ تھا کہ تم سارے ہی کافر ہو جاؤ گے، کوئی مسلمان نہیں بچے گا، تو تمہارے ایمان پر ترس کھاتے ہوئے ہم نے کافروں کو تھوڑا کنٹرول رکھا ہوا، ورنہ پروگرام ہمارا یہی تھا کہ ان کو اتنا مال دو کہ ان کے محلات سونے اور چاندی کے ہو جائیں. اس آیت سے بہت کچھ ثابت ہوتا ہے، لیکن میں جو آپ کے سامنے بات کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ زیادہ پیسہ، اس کی ترکیز، اس کا ارتکاز ایک جگہ پر جمع ہو جانا، اس سے ساری دنیا کافر ہو سکتی ہے. قرآن کی آیت بتاتی ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ معیشت کا مسئلہ کفر اسلام کا مسئلہ ہے. غریب تر ہو جائے تو اس کا ایمان خریدا جا سکتا ہے. کتنے لوگ ان کو آج ملک میں کہا جاتا ہے چلو قادیانی ہو جاؤ تمہیں برطانیہ لے جاتے ہیں، وہ چل پڑتا ہے، غریب ہے، روٹی نہیں مل رہی. افریقہ میں، انڈونیشیا میں بے شمار لوگوں کو ایسے ہی لالچ دے کر کافر کر دیا گیا. تو جب چند ہاتھوں میں دولت جمع ہوگی سودی معیشت سے تو لا محالہ باقی لوگوں کو بھوکا مرنا پڑے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تو سب کے لیے معیشت نازل کی تھی، سب کا حساب لگا کر کی تھی. لیکن سودی معیشت سے جب چند ہاتھوں میں آ گئی تو یہ زیادہ پیسے کی وجہ سے کافر ہو گئے اور وہ فقیر ہونے کی وجہ سے کافر ہو گئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبح شام کے اذکار میں فرمایا کرتے تھے: اللہم انی اعوذ بک من الکفر والفقر، یا اللہ کفر اور فقیری سے پناہ مانگتا ہوں. تو کسی نے پوچھا کہ اللہ کے رسول، آپ نے کہاں کفر اور کہاں فقیری، آپ نے دونوں کو ایک سطر میں بیان فرما دیا. تو آپ نے فرمایا، پوچھا کہ ویعدلان، کیا یہ دونوں برابر ہیں؟ آپ نے فرمایا نعم، ہاں یہ دونوں برابر ہیں، فقیری اور کفر، یعنی فقر انسان کو کفر تک لے جاتا ہے. تو آج اگر ہم دیکھتے ہیں کہ سن 47 میں پاکستان آزاد ہو گیا، ہاں نا، ہم نے جشن منا لیا، لیکن پوری دنیا کے کافر بڑے بڑے وہ جمع ہو کر انہوں نے FATF بنایا، جس طرح مکے والوں نے مقاطع کیا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھیوں کا کہ ہمارے مطالبے وان مانو ورنہ ہم تم سے نہیں بولتے، نہ کوئی شادی کرے گا تمہارے ساتھ، نہ کوئی کھانا پہنچائے گا، تمہیں بھوکے مرنا پڑے گا. مقاطع کر دیا، بائیکاٹ کر دیا. آج اسی طریقے سے یہ لوگ جمع ہیں کہ پاکستان چن چن کر مجاہدوں کو ختم کرے، چن چن کر اسلام کو، قرآن کو نصاب سے نکالے اور ہماری سب باتیں مانے، تب جا کر ہم ان پر خوش ہیں، ورنہ ہم ان سے مقاطع کریں گے. بلیک لسٹ کرنے کا کیا مطلب ہے؟ کہ ساری دنیا سے آپ کا تعلق کٹ جائے گا، معاہدے ختم ہو جائیں گے،
باہر جانا ساتھیوں کا مشکل ہو جائے گا، جو گئے ہوئے ہیں ان کا آنا مشکل ہو جائے گا، کسی کی فلائٹیں یہاں آنا بند ہو جائیں گی۔ تو یہ وہی مقاطعہ ہے جو مکہ کے کافروں نے کیا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ اور یہ ہم کہتے ہیں ہم آزاد ہیں، یہ معیشت کی غلامی ہے جس میں ہم پکڑے ہوئے ہیں، اور اس کے پیچھے بہت بڑا دخل وہ حکمرانوں کی سستیاں کہہ لو، کوتاہیاں کہہ لو، کمزوریاں کہہ لو، بدعنوانیاں کہہ لو، کرپشن کہہ لو، کہ کافروں سے قرضے لو، ملک کو مقروض کرو اور یہاں پہ سڑکیں بنا کر ووٹ لو اور حکومت کرو۔ آپ کو میں کیا بتاؤں، ایف اے ٹی ایف تو ابھی ظاہر ہوئی ہے نا، زیادہ پہلے بھی تھی لیکن اتنا وہ نہیں تھا۔ پاکستان جب تک آئی ایم ایف کے قرضے نہ دے اس وقت تک اس کو اپنے بلوچستان سے معدنیات نکالنا رکاوٹ ہے، منع ہے، اپنے ملک سے یہ آزاد ہے۔ پاکستان کی سڑکیں آئی ایم ایف نے گروی رکھی ہوئی ہیں، بڑے بڑے مین روڈ، جی ٹی روڈ کراچی میں تھا تو کراچی کا ایم اے جنا روڈ جو مزار قائد سے سمندر کی طرف جاتا ہے، یہ بھی مورگیج رکھا ہوا ہے۔ اس کے گرد بلڈنگیں جو ہیں وہ آپ اپنی مرضی سے نہیں نہ گرا سکتے نہ بنا سکتے، اور معلوم نہیں ہے جتنے ٹیکس لگے ہوئے ہیں وہ بھی لے جاتے ہوں گے، کیونکہ وہ سڑکیں انہوں نے لی ہوئی ہیں۔ اور معیشت کے ساتھ، معیشت کی وجہ سے دباؤ بڑھا بڑھا کر ہم آپ کو کرنسی نہیں چھاپنے دیں گے جب تک آپ فلاں لیڈر کو نہ پکڑیں، فلاں جماعت پر پابندی نہ لگائیں، جب تک آپ روپیہ سستا نہ کریں، جب تک آپ یہ نہ کریں وہ نہ کریں، ساری شرطیں منوا کر اور بعد میں پھر ڈنڈا اوپر ہی۔ پاکستان کی آمدن اور خرچ تقریباً برابر ہے، کوئی میرے ساتھ بات کر لے، پاکستان کی آمدن اور خرچ تقریباً برابر ہے۔ یہ جو اتنے قرضے اور اتنا مقروض اور یہ ساری مصیبتیں کیا ہیں، وہ یہی ورلڈ بینک اور آئی ایم ایف کی قسطوں کی وجہ سے۔ ادھر روپیہ سستا ہوتا ہے، ادھر پتہ نہیں کتنے ملین ڈالر کا قرضہ بڑھ جاتا ہے۔ اگر یہ مصیبتیں نہ ہوں تو پاکستان کی آمدن اور خرچ تقریباً برابر ہے۔ تھوڑا سا زکوٰۃ کا سسٹم سیٹ کر لیا جائے تو پاکستان کو کوئی مسئلہ ہی نہیں اللہ کے فضل سے۔ تو بھائیو، اس وقت کے نئے طریقے کی جو کالونیزم ہے، نئے طریقے کی جو رق ہے، نئے طریقے کی جو غلامی ہے، وہ معیشت کی غلامی ہے۔ طالبان نے افغانستان فتح کر کے 6 سال حکومت کی، کراچی کا ایک معیشت دان وہاں گیا، ان کو جا کر کہا کہ آپ یہ معیشت کے حساب سے تو آپ بالکل ابھی غلام ہی ہیں، معیشت کا ہے تمہاری، نوٹ کون چھاپتا؟ کہنے لگے شمالی اتحاد چھاپتا ہے، نوٹ ان کے چھاپتا شمالی اتحاد ہے، جتنے چاہے چھاپ کر ان کو دیتا رہے۔ تو ہم نے سیکھ لیا دفاع کرنا، سیکھ لیا ہم نے گولی کا جواب گولی سے دینا، سیکھ لیا ہم نے شہادتیں پا لیں، لیکن معیشت کو ہم مسئلہ ہی نہیں سمجھتے، اور اس وقت غلامی ہی معیشت کی غلامی ہے، اور سود کی وجہ سے، سودی معیشت کی وجہ سے۔ ابھی جناب اسلام آباد کی طرف مارچ ہوگا اور حکومت کو گرایا جائے گا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ سب سے بڑا مسئلہ ان کے خیال میں یہ کہ حکومت غلط طریقے سے بنی تھی اور ہم اس کو گرانا چاہتے ہیں۔ اگر اس درجے کی ایفرٹ اسلامیہ نے پاکستان کریں کہ سود ختم کیا جائے، سودی معیشت ختم کی جائے اور سود کے بغیر معیشت کو چلایا جائے، تو ملک بھی آزاد ہو جاتا ہے، رب بھی راضی ہو جاتا ہے، اور مسلمان کافر کے خلاف کھڑے ہوں تو اللہ آپ کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ اور سودی معیشت کے ساتھ دشمن کے خلاف کھڑے ہوں گے تو اللہ فرماتے ہیں فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، میں بھی تمہیں ماروں گا وہ بھی ماریں گے۔
اس کو میں مسئلہ نہیں مانتا، میرے مسلمان بھائی علماء عوام اس کو مسئلہ نہیں سمجھتے، اس وقت مسئلہ یہ ہے۔ آپ دیکھ لیں نا کتنی جنگیں آپ نے لڑی ہیں، آپ کامیاب رہے، انہوں نے جہاز بھیجے آپ نے پکڑ لیے، آپ نے میزائل بنا لیے، اپنے فوج بنا لی، اس میدان میں تو آپ رہے کامیاب۔ لیکن جس وجہ سے ملک اس وقت پریشان ہے اور فوج اور عوام اور حکومت سارے پریشان ہیں، وہ معیشت کی غلامی ہے، اس میں ہم نے کام ہی کوئی نہیں کیا، کوئی کام نہیں کیا، نہ عوامی نہ علمی سطح پر، نہ جماعتوں کی سطح پر، نہ حکومت کی سطح پر، بس کھینچے جاؤ جناب، قرضے لیتے جاؤ، سڑکیں بنا بنا کر ووٹ لیتے جاؤ، یہی کام ہے۔ ایک کتاب ہے دی کنفیشنز آف اے اکنامک ہٹ مین، ایک اقتصادی غارت گر کی خیالات، وہ آئی ایم ایف میں کام کرتا رہا، اس نے اتنی موٹی کتاب لکھی کہ ہم ملکوں کو کیپچر کیسے کرتے ہیں، ورلڈ بینک کیسے قرضہ دیتا ہے، 6 ارب روپے دیں گے، 60 ارب روپے دیں گے، ان میں سے 50% تو ہم آپ کو مشینری دیں گے اور اپنے انجینئر دیں گے، تو وہ تو آپ کا ادھر ہی پورا ہو جائے گا، اور 50% جو ہے وہ کچھ کسی کی جیب میں جائے گا، کچھ کسی کی جیب میں جائے گا، اور اس میں سے نہ جانے کتنے پیسے وہاں لگے گا، اور پھر ساری زندگی اس کا ہمیں ٹول ٹیکس دینا پڑے گا، اور اس کے عوض پیسہ وہ دے کر دوسری جیب سے واپس لے جا چکے ہیں کئی گنا کر کے، اور ملک جناب مقروض پہ مقروض ہے، قرضے پہ قرضہ چڑھتا جا رہا ہے اور اس کے اوپر چڑھتا جا رہا ہے۔ وہ کہتا ہے میں سعودی عرب گیا، وہ کتاب والا کہتا ہے میں سعودی عرب گیا تو وہاں جا کر میں نے دیکھا کہ ایک کچرا کنڈی کیا ہوتی ہے، روڑی، اس پر نا بکریاں چر رہی تھی، کچھ کھا رہی تھی، تو میں نے کہا سعودیہ کو یہاں سے پکڑا جا سکتا ہے، یہ اچھا ہے، ان کو ہم کہتے ہیں، اس کا مطلب یہ بالکل کام کرنا نہیں جانتے، نہ پسند کرتے، گھر سے کچرا لا کر یہاں پھینک دیا، اصل جگہ پر نہیں پہنچایا نا، اس کا مطلب بالکل بیکار لوگ ہیں، ان کو یہاں سے پکڑا جا سکتا ہے۔ کہتے ہیں ہم نے ان کو جاتے آفر کرائی کہ جناب ہم آپ کو ایسے ٹرک دیں گے جو کچرا اٹھا کر کے نامعلوم مقام پر لے جائیں گے، اور ایسی مشینیں دیں گے جو آپ کی سڑکوں کو صاف کر دیں گی، اور جہاں سڑکیں نہیں وہاں ہم پہنچا دیں گے۔ ہاں بالکل، انہوں نے کہا بالکل بہت اچھی بات ہے، بالکل کرو۔ تو بڑے بڑے منصوبے دے کر پیش کر کے ایک طرف سے ان کو آفر کرنی قرضے کی، اور دوسری جیب سے وہ واپس لے کر قوم کو مقروض بنا کر وہاں سے نکل جانا، اور وہاں ایسی مشینری لگانا کہ ان کا پانی خراب ہو جائے، وہ پینے کا پانی نہ میسر ہو ان کو، یہ اس نے لکھا ہوا ہے۔ کہتا ہم ایسا کام کرتے ہیں کہ ان کے زمینوں کا پانی خراب کر دیتے ہیں، بتاؤ آپ کے ساتھ ایسا ہوا نہیں؟ راوی کنارے رہتے اور پینے کے لیے پانی نہیں ہے، یہ اس نے انڈونیشیا کی مثال دی، مطلب بڑا اچھا تھا علاقہ، خوبصورت تھا، ہم نے اس کو تباہ برباد کر دیا، ڈرلنگ کی، نیچے گٹر پھینکا، کیمیکل نیچے گئے اور ان کا پانی سارا خراب کر دیا۔ تو عزیز بھائیو، میرا جو آپ آواز سن رہے ہیں، جہاں تک میری آواز جائے، معیشت کے مسئلے کو، سود کے مسئلے کو مسئلہ سمجھو، اللہ واسطے اس کو مسئلہ سمجھو، یہی وہ غلامی ہے جس کو ابھی تک ہم نہیں توڑ سکے ہیں، کوئی بھی نہیں توڑ سکا، پاکستان نہیں پوری دنیا کا ایک ملک بھی ایسا نہیں جو معیشت کی غلامی کو توڑ سکتا ہو۔ ہم نے رشیا کو مارا، اس کے 15 ٹکڑے ہوئے، امریکہ کو مارا، اس کا کوئی ٹکڑا نہیں ہوا، وجہ ڈالر نے اس کو پکڑا ہوا ہے، جب تک ڈالر نہیں ٹوٹتا اس کو آپ جتنا چاہو مارتے رہو۔ آپ یہاں سے گوادر سے مسقط نظر آتا ہے، گوادر سے مسقط نظر آتا ہے، آپ گوادر سے مسقط پیسہ بھیجو، وہ پہلے امریکہ جائے گا پھر مسقط آئے گا، اور ڈالروں میں ہوگا، جب اس کا پیسہ استعمال ہوگا بڑھے گا۔ تو اللہ کرے کہ اسلامیہ نے پاکستان اور مسلمان ساری دنیا کے معیشت کو مسئلہ سمجھے اور اس کے حل کے لیے سر جوڑے۔ لوگ کہتے ہیں جی متبادل دو متبادل دو، بھائی میرے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے معیشت نہیں پوری زندگی کے ہر شعبے میں ہدایات دی، اور کئی صدیاں اس کو نافذ کر کے دکھایا کامیاب طریقے کے ساتھ،
اصل تو وہ ہے. آپ کہتے ہو متبادل دو, متبادل تو موجود ہے, اصل موجود ہے, متبادل تو یہ لے کر آئے جو سودی نظام. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سودی نظام ختم کیا تھا نہیں؟ حجت الوداع کے موقع پر کیا فرمایا تھا؟ فرمایا میں سود کو ختم کرتا ہوں اور میرے چچا عباس کا جتنا سود ہے میں اس کو آج معاف کرتا ہوں. تو انہوں نے ختم کر کے اسلامی نظام معیشت کا دیا, انہوں نے اس کو ختم کر کے اپنا نظام دیا. اب یہ سوال ہی بے وقوفانہ ہے کہ اس کا متبادل دو. اللہ تبارک و تعالی سمجھنے کی توفیق دے, عمل کی توفیق دے, حالات کے مطابق عمل کرنے کی توفیق دے. وما علینا الا البلاغ.